बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 फरवरी बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे बरतानवी हुकाम ने बड़ी कार्रवाई शुरू कर दी है शरीफ ख़ानदान के ख़िलाफ़। और जो डेविड रोज़ का मामला था, डेली मेल का मामला था, अब उसमें नई एक डेवलपमेंट हुई है। और ये जो दावा कर रहे थे कि शायद इनको कोई लंदन हाई कोर्ट से रिलीफ़ मिल गया, वो झूठ था, उनका हमने बेनकाब किया ही किया था। अब उन्हीं इल्ज़ामात की बुनियाद पर नई तहकीकात का आगाज़ हो गया और नई कार्रवाई शुरू हो गई है। वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। अब जब आपसे मैं बात कर रहा हूं तो इस वक्त नवाज़ शरीफ का जो पासपोर्ट था वो अब ख़त्म हो जाएगा, उसकी मियाद आज ख़त्म हो गई है। और उसके बाद नवाज़ शरीफ का फ्यूचर क्या है और नवाज़ शरीफ के पास कौन सी ऑप्शंस हैं, उसके ऊपर हम बात करेंगे। पहले मैं आपको बताता चलूं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बड़ी अहम एक फ़ैसला लिया है। जैसा कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आपने मीडिया पर सारा दिन देखा कि जो हुकूमत पाकिस्तान का मौक़िफ़ था उसको पजीराई मिली है। और अदालत अब ये कहने पर जो अदालत इस बात पर एग्री हो गई है कि इलेक्शन कमीशन को ज़िम्मेदारी लेनी होगी कि वो साफ़ और शफाफ हो। और अगर सीक्रेट बैलेट के ज़रिए भी इलेक्शंस हों तो उसके बावजूद इलेक्शन कमीशन के पास ये पावर हो कि वो चाहे तो किसी की दरख्वास्त पर वो देख सकती है कि किसने किसको वोट दिया है। तो अब ये मामला, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जो चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर है उनको भी और सारे अरकान को तलब किया हुआ है 16 फरवरी के लिए। तो ये बड़ी अहम डेवलपमेंट है और पाकिस्तान की हुकूमत की एक बड़ी कामयाबी है। ऐसे ही इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मुल्क के जो 3 बड़े इदारे हैं उनको ख़त लिखा है और उसके बारे में नैब है, FIA है और FBR, और उनको ख़त लिख के ये कहा है कि जो कैंडिडेट्स हैं सेनेट इलेक्शन के, उन लोगों के असासे चेक किए जाएं, उनके अकाउंट्स चेक किए जाएं, उनका रिकॉर्ड चेक किया जाए। वो डिफ़ाल्टर हैं, वो डिफ़ाल्टर नहीं हैं, वो उन्होंने कोई मिस यूज़ ऑफ अथॉरिटी तो नहीं की, उन्होंने कोई करप्ट प्रैक्टिसेस में तो वो मुलव्वस नहीं है। तो ये सारी जांच पड़ताल के लिए उन्होंने एक जो ख़त लिखा है और ख़त में ये कहा है कि 17 फरवरी तक रिपोर्ट सबमिट करवाई जाए। हर कैंडिडेट के बारे में नैब अपनी रिपोर्ट सबमिट करवाए, FBR अपनी रिपोर्ट सबमिट करवाए और दूसरी तरफ से जो FIA है वो अपनी रिपोर्ट सबमिट करवाए। अब आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि जब यूसुफ रज़ा गिलानी जैसे लोगों की रिपोर्टें जाएंगी और जो डिस्क्वालीफाई सुप्रीम कोर्ट से हुए थे और उसके बाद जिनके खिलाफ 3-3, 4-4 रेफरेंसेस पेंडिंग है, तो अब ये इलेक्शन कमीशन के पास एक बड़ी वजह तो आ जाएगी इन लोगों को डिस्क्वालीफाई करने की कि ये इलेक्शन के अहल नहीं हैं। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट जो हुक्म देगी तो फिर वो बड़ा ज़रूरी होगा और उसमें सारी चीज़ें वाज़ेह हो जाएंगी। अब अहम जो बात है वो ये है कि 17 फरवरी तक ये सारी रिपोर्ट्स जमा हो जाएंगी और ये रिपोर्ट्स जब जमा हो जाएंगी तो उसके बाद फिर इन करप्ट माफिया का बचने का इनके पास कोई ऑप्शन नहीं बचेगा और अल्टीमेटली इनके सारे जो करतूत हैं वो इलेक्शन से पहले ही खुलकर सामने आ जाएंगे। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि 16 फरवरी के लिए जो नवाज़ शरीफ का पासपोर्ट है वो एक्सपायर होना था और नवाज़ शरीफ को जो हमारे वज़ीर दाखिला हैं शेख रशीद साहब, उन्होंने पहले कह दिया था कि हम इसमें तोसी नहीं करेंगे। अगर आपने इसमें तोसी आप चाहते हैं तो आप पाकिस्तान वापस आएँ, यहाँ आकर दरख्वास्त दें और उसके बाद हुकूमत देखेगी कि क्या आप कोई इस हवाले से आपको रिलीफ मिल सकता है, तोसी होगी या नहीं होगी, ये सारी चीज़ें आप आकर बताएं। अब आज उसकी जो उसकी ड्यूरेशन था वो ख़त्म हो गया है और अब पासपोर्ट जो है वो उनका तोसी नहीं हुई। नवाज़ शरीफ के बारे में जो उनके लंदन के दोस्त हैं वो ये कह रहे हैं और जो लंदन के वकला हैं वो ये कह रहे हैं कि मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर उनको वहाँ पर रहने की इजाज़त दी जा सकती है बरतानवी हुकाम की तरफ से, कि बरतानवी हुकाम इजाज़त दे दें कि ये मेडिकल ग्राउंड पर क्योंकि यहाँ आए हैं तो ये वहाँ रह सकते हैं। अब क्या पाकिस्तान का जो केस था वो अब मजबूत हो गया है और जब पासपोर्ट जो उनके पास, कुछ लोग कहते हैं कि उनके पास कोई डिप्लोमेटिक पासपोर्ट था और वो उसका फ़ायदा उठा रहे हैं, लेकिन अभी ये बात सामने नहीं है क्योंकि आज ये पासपोर्ट मनसूख हो रहा है या उसकी मुद्दत ख़त्म हो रही है। तो उसके बाद फिर चीज़ें सामने आएंगी कि नवाज़ शरीफ आप किस डॉक्यूमेंट की बुनियाद पर बरतानिया में बैठा है, कि बरतानिया ने उनको कोई स्पेशल डॉक्यूमेंट जारी किया है या वाकई जो ये बात की जा रही है कि वो डिप्लोमेटिक कोई उनके पास है, पासपोर्ट है और वो उसका सहारा ले रहे हैं या वो मेडिकल ग्राउंड का सहारा लेते हैं। लेकिन एक बात तय है
کہ پاکستان حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب ان کے پاسپورٹ میں توسیع نہیں ہوگی، اور اگر انہوں نے پاکستان بھی آنا ہوگا تو ان کو ایک ڈاکومنٹ جاری کیا جائے گا جو وزارت خارجہ وزارت داخلہ کو مراسلہ لکھے گی، اور اس کی بنیاد پر ان کو سفری ایک ڈاکومنٹ تیار کیا جائے گا جس کی بنیاد پر وہ پاکستان آ سکتے ہیں اپنے خلاف کیسز کو بھی فیس کرنے کے لیے۔ اور مریم نواز نے بھی آج وزیر آباد میں کہا ہے کہ نواز شریف آئیں گے اور نواز شریف ان ساری چیزوں کو فیس کریں گے۔ اب ہم آ جاتے ہیں جو ہمارا اصل ٹاپک ہے، اور وہ ہے برطانوی حکام کا لنڈن میں بڑی کارروائیاں انہوں نے شروع کر دی ہیں، اور وہ ہے جانچ پڑتال۔ جو پاکستان کو فنڈز دیے گئے تھے ان فنڈز کی جانچ پڑتال شروع کر دی گئی ہے، اور آج آفیشلی اس کے اوپر نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا ہے کہ اس پر انکوائری اب وہ شروع کر دیں گے۔ پہلے آپ کو پتہ ہے ایک ہفتہ پہلے اس حوالے سے خبر آئی تھی، اور آج ان کا آفیشیل ڈاکومنٹ بھی سامنے آ گیا ہے، اور ان کی جو کمیٹی ہے وہ بھی سامنے آ گئی ہے۔ اب اس میں ہونا کیا ہے؟ جو 2019 میں خبر آئی تھی ڈیوڈ روز کی طرف سے ڈیلی میل میں، اس پر جو برطانیہ ہے وہاں پر کافی یہ آواز اٹھی تھی کہ یہاں کے ٹیکس پیئرز کے پیسوں کو برطانوی حکام بھیجواتے ہیں پاکستان میں، اور پھر وہاں سے وہ بلیک منی کے ذریعے وہاں کے جو حکمران ہیں اور جو شریف خاندان اور شہباز شریف اور ان کے بیٹے اور داماد ہیں، وہ پھر وہ پیسہ واپس بھجوا دیتے ہیں لنڈن، اور وہ یہاں بلیک منی کے طور پہ رہتا ہے، اور پھر بینیفیشری ہماری حکومت ہوتی ہے، یا وہ ڈاکو ہوتے ہیں جو غریبوں کے نام پر آئے ہوئے پیسے کو لوٹتے ہیں۔ تو ٹیکس پیئرز کا پیسہ جو ہے اس کو جو یہ مس یوز کیا جا رہا ہے، یا اس حوالے سے جو حکومت بھی اس میں ملوث ہے برطانیہ کی، الزام یہ لگایا گیا تھا کہ برطانوی حکام بھی اس میں ملوث ہیں، جس کے بعد برطانیہ نے جو شہباز شریف کہتے ہیں کہ اتوار کے دن میرے لیے دفتر کھول کے انہوں نے کہا کہ نہیں ایسی وہ بات نہیں ہے، تو وہ بیسیکلی انہوں نے اپنے خلاف ایلیگیشن کو رد کیا تھا۔ اب جو برطانوی پارلیمنٹ کی بین الاقوامی ترقیاتی کمیٹی ہے جس کو IDC کہا جاتا ہے، اس نے پاکستان کے لیے اپنی حکومت برطانوی حکومت کی ترقیاتی پالیسی کا جائزہ لینے کے لیے ایک انکوائری دوبارہ شروع کر دی ہے، اور پاکستان کو جو دی جانے والی 302 ملین پاؤنڈز کی برطانوی امداد ہے اس کی چھان بین شروع کر دی گئی ہے۔ جو لنڈن ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا تھا، اور وہ فیصلہ کیا تھا، جو پریلیمنری ایک ہیئرنگ تھی، اس میں جس کو میننگ ہیئرنگ کہتے ہیں برٹش لاء میں، تو اس پر جو خوشیاں منائی گئی تھیں، اور جس پر عدالت نے شہباز شریف کو کہا تھا کہ اگر اس کا وہ فائنل فیصلہ آپ کے پاس ہے تو وہ لے آئیں، تاکہ عدالت بھی دیکھے کہ آپ کے حق میں کوئی فیصلہ آ گیا، اور برطانیہ کی لنڈن کی ہائی کورٹ نے آپ کو صادق اور امین ڈکلیئر کر دیا ہے، تو آپ لے آئیں، آپ ہمیں بھی دکھائیں۔ اور جس پر وہ پھنس گئے تھے اور ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، لیکن ڈیلی میل کو وہ ضرور گالم گلوچ کرتے تھے۔ اب اسی ڈیلی میل کی اس رپورٹ کی بنیاد پر آپ دیکھیں کہ اگر ڈیلی میل کی رپورٹ میں جان نہ ہوتی، ڈیلی میل کی رپورٹ فیک ہوتی، اور اس میں کوئی کسی بھی طرح سے وزن نہ ہوتا، تو کیا اس کی بنیاد پر برطانیہ کی تحقیقاتی کمیٹی جو ہے، انٹرنیشنل جو بین الاقوامی تحقیقاتی کمیٹی ہے، کیا وہ بین الاقوامی ترقیاتی کمیٹی کیا وہ اس کے اوپر انکوائری بٹھاتی، کیا وہ انکوائری کرواتی؟ اب اس میں یہ کہا گیا ہے اس انکوائری کمیٹی کی طرف سے، یہ انکوائری برطانوی امداد کی جانچ کے لیے ذمہ دار پارلیمانی سلیکٹ کمیٹی کرے گی۔ یہ ایک کمیٹی جو پارلیمانی جو رہنما ہے ان کے اوپر مشتمل ہوگی، اس میں مختلف جماعتوں کے ممبران پارلیمنٹ مشتمل یہ کمیٹی ہوگی جو اس معاملے کے اوپر تحقیق کرے گی اور چھان بین کرے گی۔ برطانیہ کی پاکستان کے لیے جو امداد کا معاملہ ہے، یہ اس وقت توجہ کا مرکز بنا تھا جب 2019 میں ڈیلی میل نے یہ مسئلہ اٹھایا تھا، اور اس جو انکوائری کمیٹی اس میں یہ کہا گیا ہے کہ وہ جو 2019 میں ایلیگیشنز لگائے گئے تھے، ان ایلیگیشنز کو دوبارہ سے دیکھنا ہے کہ آیا وہ ایلیگیشنز درست تھے یا غلط تھے، اس کے لیے تحقیقاتی کمیٹی بنا دی گئی ہے۔ اب یا تو برطانیہ کو یہ دیکھنا ہوتا کہ جو الزام لگایا گیا ہے ڈیوڈ روز کی طرف سے یا ڈیلی میل کی طرف سے، اگر وہ واقعی ٹھیک ہے اور اس معاملے پر کوئی دوسری رائے نہیں ہے، کوئی دوسری بات نہیں ہے، تو پھر کیا تھا کہ پھر تو وہ کہتے ہیں کہ جی لنڈن ہائی کورٹ فیصلہ دے دے گی، اور وہ فیصلہ اگر برطانوی جو ڈیلی میل ہے اس کے حق میں آئے گا تو اس کا مطلب ہے وہ سچے تھے، اور برطانوی حکومت بھی جھوٹی تھی اور شہباز شریف بھی جھوٹے تھے۔ اور اگر ان کا دعویٰ شہباز شریف کا جو ڈگری ہو جاتا ہے تو اس کے بعد تو برطانوی حکومت کا بھی ساتھ سامنے آ جاتا ہے، تو ان کو تحقیقات کرنے کی کیوں ضرورت پڑی ہے؟ وہ اس لیے ضرورت پڑی ہے کہ ان کی بات میں وزن ہے، ڈیلی میل کی بات میں، اور اس انکوائری کمیٹی میں یہ کہا گیا ہے کہ جو غریبوں کی ویلفیئر کے لیے، ایجوکیشن کے لیے
مختلف جو مختلف جو مختلف طرف کے ایونٹس ہیں، اس ایونٹس میں کہا گیا زلزلہ زدگان کے لیے اور جب سیلاب وغیرہ آیا تھا اس کے لیے، تو یہ سارے معاملات کے لیے جو امداد دی گئی ہے کیا وہ قانونی تھی یا غیر، اس کو کیا قانونی طریقے سے استعمال کیا گیا یا غیر قانونی طریقے سے۔ تحقیقاتی کمیٹی جو کہ پارلیمانی ممبران پر مشتمل ہوگی، جو مختلف جماعتوں کے ہوں گے، ان کا پہلا اجلاس اگلے ہفتے لندن میں بلا لیا گیا ہے، اور اب وہ سارے شواہد، اور اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ڈیوڈ روز اور ڈیلی میل کو بھی بلایا جائے کہ آپ کے پاس جو ایویڈنسز ہیں آپ ہمیں دیں، تاکہ ہم اس کی بنیاد پر سابقہ اپنی حکومت کو بھی رگڑیں اور ان چور خاندان کو بھی رگڑیں جو یہاں پر وہاں ہماری امداد کے گئے ہوئے پیسوں کو واپس یہاں لا کر یہاں پر وہ محلات بنا کر بیٹھے ہیں۔ تو وہ ساری چیزیں بھی سامنے ہیں، تو اس معاملے میں جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔